پڑھا جائیں گا. دعائے خنوت یہ وتر کی نماز کا میں پڑھنا ضروری نہیں ہے, یہ پہلے کلیئر کر دیں. بہت سے لوگ وتر نہیں پڑھتے کہ دعائے خنوت یاد نہیں ہے, تو کلیئر کر دیتا ہوں, دعائے خنوت کا وتر میں پڑھنا ضروری نہیں ہے. یہ ایک سہولت ہے, اللہ نے مدد کی اس نماز سے تو اس سہولت کا فائدہ اٹھا جو اٹھانا چاہتا ہے, لیکن کمپلسری نہیں ہے. دونوں باتیں سمجھ میں آ رہی ہیں؟ میں ٹریول کر رہا ہوں, مجھے پرمیشن ہے کہ میں 10-20 کلو سامان لے جا سکتا ہوں, لیکن میں نہیں لے جا رہا ہوں. سہولت تو ہے, میں نہیں اٹھا رہا ہوں فائدہ, لیکن سہولت ہے, ضروری نہیں. کیوں میں کہہ رہا ہوں, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں مت پڑھو, میں یہ کہہ رہا ہوں بہت سارے لوگ یہ دعا یاد نہیں ہے بول کے نمازیں نہیں پڑھتے, تو نماز مت چھوڑو, یہ تو مستقل عبادت ہے. دعا اس کا ایک پارٹ ہے لیکن کمپلسری پارٹ نہیں. اٹیچ ہو جائے تو بھی چلے گا, ڈیٹیچ نہیں بھی اٹیچ ہوں گا, نکال بھی دیا جائے تو بھی چلتا ہے. تو یہ دعا کی کیا حیثیت ہے, دعا خنوت کی, پڑھے تو اچھی بات ہے, نہ پڑھنے سے انشاءاللہ کوئی فرق نہیں پڑتا آپ کی وتر پر, نماز پر, ٹھیک ہے. تو اسے پڑھنے کے, یہ دعا خنوت کے دو طریقے ہیں.